الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. اسلام دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، شاید میں آج اس پوزیشن میں نہیں تھا کہ آپ کے سامنے کھڑا ہو سکوں، درمیان میں اچانک ایک سفر کرنا پڑا اور اس سے پہلے سے کچھ طبیعت ناساز چل رہی تھی تو مزید ناساز ہو گئی، لیکن یہ محسوس کرتے ہوئے کہ امام احمد ابن حنبل کی زندگی سے متعلق جو سلسلہ شروع کیا گیا ہے، کوشش یہ کی جائے کہ وہ پائے تکمیل تک پہنچ سکے تاکہ زیادہ گیپ نہ ہو سکے، تسلسل قائم اور باقی رہے. تو اللہ رب العزت کی اگر توفیق شامل حال رہی اور آپ لوگوں کی دعائیں میرے ساتھ رہیں تو انشاءاللہ آج کے خطبے میں جو میسج، جو پیغام اس جلیل القدر ہستی کے تعلق سے میں دینا چاہتا ہوں وہ انشاءاللہ اس مائک کے ذریعے سے آپ تک پہنچ سکے گا. گزشتہ سے پیوستہ جمعہ کے خطبے میں آپ کے سامنے یہ بات رکھی گئی تھی کہ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کے جو بھی مخالفین رہے ہو، چاہے وہ حاکم وقت ہو یا حاکم وقت کے ذمہ داران اور افسران رہے ہوں یا وہ افراد رہے ہوں جنہوں نے براہ راست امام احمد ابن حنبل کی امام احمد ابن حنبل کے جسم پر کوڑے برسائے ہو، لیکن چونکہ یہ سارے کے سارے لوگ مسلمان تھے، اہل ایمان تھے، اگرچہ ان کے ایمان میں کچھ کمزوری آ گئی تھی، لہذا احمد ابن حنبل نے ان سارے لوگوں کو معاف فرما دیا اور ان کو درگزر فرما دیا. آج کے اس خطبے میں
امام احمد ابن حنبل کی جو ابتلاء اور آزمائش کی زندگی ہے اس کا یہ تیسرا مرحلہ ہے اور اس کا یہ تیسرا دور ہے. معتصم جس نے امام احمد بن حنبل کو سخت سے سخت ترین سزا دی اس کی وفات ہو جاتی ہے اور اس کی وفات کے بعد اس کا بیٹا وافق ابن معتصم حکومت کی ذمہ داری سنبھالتا ہے. لیکن افسوسناک پہلو یہ رہا کہ جو گمراہ شخص اس سے پہلے والے حکمرانوں کو گمراہ کرتا رہا, احمد ابن ابی دواد جو حکومت کا سب سے بڑا جج ہوا کرتا تھا, چیف جسٹس ہوا کرتا تھا, اور جس کی نگرانی میں یہ غلط عقیدہ لوگوں کے دل و دماغ میں راسخ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ قرآن یہ کلام الہی نہیں ہے بلکہ یہ قرآن ایک مخلوق ہے, اس شخص نے اس حاکم کو بھی مکمل طور سے اس عقیدے کے لیے اور اس عقیدے کے پرچار کے لیے منوانے کے لیے تیار کر لیا, راضی کر لیا, لہذا خلیفہ وقت اس کے اس بہلاوے یا فسلاوے میں آ گیا اور ایک نیا دور مسلمانوں کی ابتلاء اور آزمائش اور ان کے امتحان کا شروع ہوتا ہے. اور یہ ابتلاء اور آزمائش آخری مرحلے کو پہنچ جاتی ہے. لیکن اچھی بات یہ رہی کہ یہ شخص امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کرتا ہے, کوئی تعرض نہیں کرتا ہے. اس کی وجہ شاید یہ رہی ہو کہ امام احمد ابن حنبل چونکہ اس سے پہلے اس آزمائش کے دور سے گزر چکے ہیں اور وہ ایک مضبوط چٹان کی طرح, ایک پہاڑ کی طرح سے ان کو نہ تو بادشاہ وقت ہلا سکا اور اس کے جو کارندے تھے, جو افسر تھے, وہ بھی امام احمد ابن حنبل کے پائے ثبات میں کوئی لغزش یا لرزش پیدا کرنے میں کامیاب ہوئے. اس کو معلوم تھا کہ امام احمد ابن حنبل کو ان کے عقیدے سے پھیرنا آسان کام نہیں ہے, اس لیے امام احمد ابن حنبل کو چھوڑ دیا گیا. یا اس وجہ سے کہ حکومت کی جو رعایا تھی اس امام کو اتنی تکلیفیں پہنچائی گئی, قریب تھا کہ حکومت کے خلاف بغاوت سرکشی کے لیے عوام کھڑے ہو جاتے ہیں, اس طرح کے حالات تھے. حاکم وقت نے محسوس کیا کہ اگر امام احمد ابن حنبل کے ساتھ اور کچھ کیا جائے گا تو اس کا نتیجہ اچھا نہیں نکلے گا. عوام اور رعایا حکومت کے خلاف بغاوت کر سکتے ہیں, لیکن اس کے باوجود امام احمد ابن حنبل کے نام ایک آرڈیننس, ایک فرمان بادشاہ وقت کی جانب سے جاری کیا جاتا ہے. وہ فرمان یہ ہے, لا تساکنی بارض ولا مدینہ انا فیہا. حاکم وقت کی طرف سے یہ آرڈر آتا ہے کہ کوئی ایسی جگہ, کوئی ایسا شہر, کوئی ایسی بستی اور گاؤں, کوئی ایسا علاقہ جہاں میں موجود ہوں وہاں تم نظر نہ آنا. اگر تمہیں وہاں نظر آئے جہاں میں موجود ہوں تو ایسی صورت میں اس کی سخت سے سخت سزا ہوگی. کا فذهب حيث شئت من ارض الله, اللہ کی زمین
کشادہ ہے، جہاں چاہو چلے جاؤ، لیکن میں جس خطے جس علاقے میں موجود ہوں وہاں نظر نہیں آنا چاہیے. یہ آرڈر دیا جاتا ہے. لہذا امام احمد بن حنبل روپوش ہو جاتے ہیں، چھپ جاتے ہیں. یہ آرڈر، یہ حکم خلیفہ وقت کا پہنچنے کے بعد، اور اس طرح کی بے چینی کی زندگی، پریشانی کی زندگی 5 سال تک جاری رہتی ہے. اس خلیفہ وقت کا جو خلافت کا جو وقت ہے وہ 5 سال ہوتا ہے، اور درمیان میں آپ محسوس کرتے ہیں کہ ان کے سلسلے میں کوئی زیادہ تفتیش اور باز پرس نہیں ہو رہی ہے، اس لیے اپنے گھر میں آ کر بند ہو جاتے ہیں. مورخی لکھتے ہیں لا یخرج الى صلاۃ ولا الى غیرها حتی حلق الواثق. امام احمد بن حنبل اس طریقے سے اپنے گھر میں رہتے ہیں، یہاں تک کہ نماز پڑھنے کے لیے بھی مسجد میں نہیں جاتے ہیں. تو اس طرح کی زندگی امام احمد بن حنبل گزارتے ہیں. اسی دوران یہ حاکم وقت حدیث کے ایک بڑے عالم کو گرفتار کر کے اپنے سامنے بلواتا ہے، اور بغداد کا جو گورنر ہوتا ہے اس کی موجودگی میں اقرار کرواتا ہے کہ آپ اس بات کو مان لیجئے کہ قرآن یہ اللہ کا کلام نہیں ہے. اس محدث کا یا حدیث کے بڑے عالم کا نام ہے احمد ابن نصر الخزائی، لیکن یہ عالم دین حاکم وقت کی بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، انکار پر انکار کیا جا رہا ہے. اس کے بعد جب واثق کو، بادشاہ وقت کو جب زیادہ غصہ آتا ہے، تلوار منگواتا ہے، اور چند قدم چلنے کے بعد اس عالم دین کی گردن مار دیتا ہے. اور اتنا ہی نہیں، گردن مارنے کے بعد، سر کو جسم سے الگ کرنے کے بعد، حدیث کے اس عالم دین کا سر مہینوں تک بغداد میں اور بغداد کے کئی علاقوں میں لٹکا دیا جاتا ہے، تاکہ لوگ یہ سمجھ سکیں کہ حاکم وقت کتنا سخت ہے. اور اسی کے ساتھ ایک فرمان یا چند الفاظ ایک ورقے میں لکھ کے اس عالم دین کے کٹے ہوئے سر پر، سر کے کان میں لٹکا دیے جاتے ہیں، جس میں لکھا ہوتا ہے ھذا رأس احمد ابن نصر، یہ احمد ابن نصر کا سر ہے. دعاہ عبداللہ الامام ہارون، جسے وقت کے امام نے یعنی وقت کے بادشاہ نے دعوت دی تھی کہ وہ اس بات کو مان لے کہ قرآن یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، مخلوق ہے، اور تشبیہ کا انکار کرے. فَأَبَى إِلَّا الْمُعَانَدَةَ، لیکن اس عالم دین نے حاکم وقت کی بات ماننے سے انکار کر دیا. فَعَجَّلَهُ اللَّهُ إِلَى نَارِهِ، لہذا اللہ تعالیٰ نے اس کو جہنم میں سیف کر دیا. اور ایک شخص مقرر کیا گیا اس عالم دین کے کٹے ہوئے سر کے پاس جو اس کی حفاظت کرے گا، لوگ ادھر ادھر نہ کر دیں، اور اگر قبلہ کی طرف اس کا سر ہو جائے تو قبلہ سے اس کا سر پھیر دیا جائے. آپ تصور کر سکتے ہیں کہ اتنے خطرناک حالات ہوں تو کیا کوئی جرأت کر سکتا ہے، کوئی ہمت کر سکتا ہے کہ حاکم وقت کی بات تسلیم نہ کرے. سارے علماء اور عوام دہشت میں زندگی گزار رہے ہوتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت کا دستور ہے، اس کا قانون ہے کہ جب حالات بہت زیادہ خراب ہوتے ہیں، مشکلات جب اپنے آخری مرحلے کو پہنچ جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں سے راحت کی راہ پیدا کر دیتا ہے، نجات کا راستہ اللہ تعالیٰ پیدا کر دیتا ہے، کوئی نہ کوئی راہ نکال دیتا ہے. اس لیے اہل ایمان کو
اس طرح کے حالات سے گھبرانا نہیں چاہیے. آئیے دیکھیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے. واثق اپنی زندگی کے آخری ایام میں ایک بہت ہی محترم اور بزرگ شخص کو اپنے سامنے حاضر کرواتا ہے, اور اس بزرگ ہستی کا نام ہے ابو عبد الرحمن, کنیت ہے نام ہے عبداللہ ابن محمد الادرمی. عبداللہ ابن محمد الادرمی یہ نام ہے اس بزرگ کا. کون ہے یہ؟ یہ حدیث کی جو کتاب ہم پڑھاتے ہیں طلبہ کو داخل نصاب ہے, سنن ابی داود, ابو داود کے یہ استاد ہیں, شیخ ہیں, اور حدیث کی دوسری کتاب سنن نسائی, امام نسائی کے یہ استاد ہیں, اور مشہور محدث ابو حاتم رازی یہ ان کے استاد ہیں. اتنے بڑے عالم دین کو بیڑیوں میں جکڑ کر کہاں سے لایا جاتا ہے؟ ایک جگہ ہے ادنا, شام کی سرحدوں پر ایک بستی ہے, وہاں سے گرفتار کر کے لایا جاتا ہے اور حاکم وقت کے پاس حاضر کیا جاتا ہے. مورخین لکھتے ہیں وہو جمیل حسن الشیبتی, بہت ہی خوبصورت اور سفید داڑھی اور سفید بالوں والا یہ بوڑھا عالم دین, اس کو حاضر کیا جاتا ہے. قال المحتدی ابن واثق, واثق جو حاکم تھا اس کا بیٹا کہتا ہے, محتدی اس کا نام ہے. فرائت الواثق استحیٰ منہ, بادشاہ وقت کو اس بزرگ کو اس حالت میں پکڑ کر لانے کے وقت شرم آ رہی تھی, شرمندہ ہو رہا تھا کہ لوگ کس طریقے سے اس کو پکڑ کے لے آئے. وَرَقَّ لَهُ, اور وقتی طور سے کچھ رحم دلی کے جذبات اس کے دل میں پیدا ہوئے. فَمَا زَالَ يُدْنِيهِ, اور حاکم وقت اس بزرگ کو قریب کرتا رہا یہاں تک کہ نزدیک پہنچ گیا اس بزرگ اور اپنے پاس بادشاہ وقت نے اس کو بٹھایا. فَقَالَ لَهُ نَازِرْ احمد ابن ابی داود, اور بادشاہ نے کہا کہ اس بزرگ کو جو پکڑ کے لایا گیا ہے اب آپ احمد ابن ابی داؤد دعاد, جو اس فتنے کا سرغنہ تھا, جو امام تھا کہ قرآن یہ اللہ کا کلام نہیں ہے, اس چیف جسٹس سے کہا کہ اب تم اس بزرگ سے مناظرہ کرو. فقال الشیخ یا امیر المومنین انہ یصبر ویضعف عن المناظرہ, اس بزرگ عالم دین نے کہا کہ جس سے آپ کہہ رہے ہیں کہ مناظرہ کرو یہ تو بچہ معلوم ہوتا ہے, کم سن انسان ہے, اور مجھ سے مناظرہ کرے یہ اس کی بس کی بات نہیں ہے. فغضب الواثق, بادشاہ وقت غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم نے جس کو اب تک چیف جسٹس بنایا ہوا ہے کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ مناظرہ کرنے کے لائق نہیں ہے تم سے؟ اتنا پڑھا لکھا انسان ہے یہ, تو اس نے پتہ نہیں کتنوں کو اب تک مات دے دی ہے مناظرے میں, تم یہ کہتے ہو کہ یہ ہمارے مناظرے کے لائق نہیں ہے. قال الشیخ حوّن علیک, اس بزرگ عالم دین نے بادشاہ وقت سے کہا کہ آپ فکر نہ کریں, ابھی اس کا تجربہ ہو جاتا ہے. وَاذِنِّي فِي مُنَاظَرَتِي, آپ اجازت دے کہ میں اس سے مناظرہ شروع کروں. فقال مَا دَعَوْنَاكَ إِلَّا لِذَلِكَ, بادشاہ نے کہا کہ ہم نے تو اسی لیے بلایا ہے آپ کو تاکہ اس سے آپ مناظرہ کریں, ہمارا مقصد تو یہی ہے. اس بزرگ عالم دین نے کہا کہ اگر بادشاہ سلامت آپ مناسب سمجھتے ہیں تو میری بات اور آپ کا جو مناظرہ کرنے والا یہ شخص ہے اس کی بات, دونوں کی بات آپ یاد رکھنا, دھیان سے سننا میں کیا کہہ رہا ہوں اور یہ کیا کہہ رہا ہے. کہا احفظ علیہ وعلیہ ما اقمان اقول, قال افل, بادشاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے میں اس کے لئے تیار ہوں. بادشاہ کی موجودگی میں یہ مناظرہ شروع ہوتا ہے. مناظرے کے چار مرحلے ہیں اور اسلامی تاریخ کا یہ مختصر ترین مناظرہ شمار کیا جاتا ہے. کہتے ہیں ثم قال الشیخ
بزرگ عالم دین کہتا ہے یبن ابی داؤد یبن ابی دواد مخاطب کر کے کہتا ہے یہ بزرگ عالم دین کہتا ہے اس سے اخبرنی عن مقالتی گہازی تم جو بات کہہ رہے ہو یا لوگوں سے زبردستی کہلوانا چاہے تو اس کے بارے میں ذرا بتلاؤ اس کا حکم کیا ہے اہیا مقالت الواجبہ داخلت فی عقد الدین کیا یہ ایسی بات ہے جو دین کی اصل میں داخل ہے واجب ہے ضروری ہے جس طریقے سے نماز فرض ہے روزہ فرض ہے زکوٰۃ فرض ہے تو تم جو بات لوگوں سے منوانا چاہتے ہو کیا یہ بھی ویسے ہی ہے اس کے بغیر کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا ہے کہا حتی یقال فی ما قلت کہا فلا یکون الدین کاملا حتی یقال فی ما قلت کیا یہ ایسی بات ہے کہ دین اس کے بغیر مکمل نہیں ہوگا قال ابن ابی دواد نام تو یہ شخص کہتا ہے کہ ہاں بالکل دین اور شریعت میں اس کی حیثیت ہی ہے یہ عقیدہ تسلیم کیے ہوئے کسی کا دین مکمل نہیں ہو سکتا ہے آگے یہ بزرگ عالم دین کہتا ہے ٹھیک ہے کہا اخبرنی عن رسول اللہ نباسہ اللہ حل ستر شیئن مما امر بھی اگلا سوال آپ یہ بتلائیں اللہ کے رسول کے سلسلے میں جس وقت اللہ تعالیٰ نے آپ کو رسول بنایا نبی بنایا کیا اللہ تعالیٰ نے جن باتوں کا آپ کو حکم دیا تھا ان میں سے کسی چیز کو اللہ کے رسول نے چھپایا تھا لوگوں سے یہ بتلائیں آپ اس کا جواب دیں قال احمد لا تو یہ شخص کہتا ہے کہ نہیں اللہ نے جس چیز کا بھی اپنے نبی کو حکم دیا ہے نبی چھپا ہی نہیں سکتا ہے اس کو اختیار ہی نہیں چھپانے کا نہیں چھپایا کہا ٹھیک ہے نہیں چھپایا یہ بزرگ عالم دین اس سے پوچھتا ہے فدعا الی مقالتی کا حاضی تو اب یہ بتلائے کہ تم جو اپنی بات کی طرف لوگوں کو دعوت دے رہے ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اس بات کی طرف بلایا ہے دعوت دی ہے اگر یہ دین کی اتنی اہم چیز ہے اور اللہ کے رسول کو معلوم ہے تو پھر اللہ کے رسول نے اس کی طرف لوگوں کو دعوت دی ہے فسکت احمد ابن ابی دواد لہذا یہ شخص اس بات کا کوئی جواب نہیں دے پاتا ہے کہ دین کی اتنی اہم بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے نہیں چھپائی لیکن اس کی طرف لوگوں کو دعوت بھی نہیں دی کہ لوگوں کو اس پر ایمان لانا چاہیے کہا کہ خاموش ہے لاجواب ہو گیا کوئی جواب نہیں دیا اس شخص نے قال الشیخ یا امیر المومنین بزرگ عالم دین کہتا ہے کہ بادشاہ وقت کو خطاب کرتے ہوئے کہتا ہے واحدت فقال الواسق واحدت کہ یہ میری ایک بات ہے جس کا اس شخص نے جواب نہیں دیا ہے آپ کا جو مناظر ہے وہ میری ایک بات کا جواب نہیں دے سکا ہے ایک بات ہو گئی حاکم نے کہا ٹھیک ہے ایک بات ہو گئی تمہاری بات کا جواب نہیں دے سکا مناظرے کا دوسرا سوال اہم سوال اور مرحلہ بزرگ عالم دین کہتا ہے اخبرنی عن اللہ تعالی حین قال الیوم اکملت لکم دینکم اللہ تعالیٰ کی اس قول کے بارے میں بتلاؤ اللہ نے قرآن میں فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم اعلان کر دیا اللہ تعالیٰ نے کہ آج میں نے تمہارا دین مکمل کر دیا اکان اللہ والصادق فی اکمال دینہ ام انت الصادق فی نقصانی تو یہ بتلاؤ کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے دین مکمل کر دیا ہے اللہ تعالیٰ سچا ہے یا تم یہ کہہ رہے ہو کہ دین ناقص ہے اور کب تک ناقص ہے جب تک کہ یہ نہ مانا جائے کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے تو یہ بتلاؤ تم سچے ہو یا اللہ تعالیٰ سچا ہے بتلاؤ فسکت ابن ابی دواد یہ شخص خاموش کوئی جواب نہیں دیتا اس بزرگ کی بات کا فقال الشیخ سمتان بادشاہ وقت سے کہتا ہے کہ یہ میری دو باتیں ہو گئیں جن کا جواب آپ کا یہ مناظر اب تک نہیں دے سکا ہے تو حاکم وقت کہتا ہے کہ ٹھیک ہے دو باتیں ہو گئیں جن کا یہ جواب نہیں دے سکا
تیسرا مرحلہ اس مناظرے کا تیسرا سوال ہے، فقال الشیخ اخبرنی عن مقالتک هذه، تو اپنے اس بات کے سلسلے میں بتلاؤ جس عقیدہ کی تم ترویج کر رہے ہو یا لوگوں سے کہلوانا چاہتے ہو. عالمہ رسول اللہ ام جہلا، کہ اللہ کے رسول کو یہ بات معلوم تھی یا معلوم نہیں تھی کہ قرآن یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ بات اللہ کے رسول کو معلوم تھی یا معلوم نہیں تھی. فقال ابن ابی دعاد عالمہ، اگر یہ کہتا معلوم نہیں تھی تو کہا جاتا کہ جو بات اللہ کے رسول کو معلوم نہیں تھی تمہیں کہاں سے معلوم ہو گئی؟ کیا تمہارے پاس وحی آتی ہے؟ فرشتہ آتا ہے کوئی وحی لے؟ لیکن اس سے بچنے کے لیے کہتا ہے کہ معلوم تھی اللہ کے رسول کو یہ بات کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے، کہتا ہے معلوم تھی. اس کے بعد سوال ہوتا ہے، فقال الشیخ فدع الناس الیہ، اللہ کے رسول کو معلوم تھی یہ بات تو کیا اللہ کے رسول نے لوگوں کو اس کی طرف دعوت دی بلایا؟ میں دین اور شریعت کی جو بھی بات اللہ کے رسول جانتے تھے، آپ کی ذمہ داری تھی کہ لوگوں کو اس کی طرف بلائیں بتلائیں، تو کہا کہ کیا اللہ کے رسول نے اس کی طرف لوگوں کو بلایا؟ فسکت ابن ابی دعد، پھر بھی کوئی لاجواب ہو گیا، خاموشی اختیار کی. فقال الشیخ یا امیر المومنین فلاسن، تو یہ بزرگ عالم دین کہتا ہے کہ میری تین باتیں ہو گئی جن کا جواب یہ شخص نہیں دے سکا ہے. قال الواثق، نام، ہاں تین باتیں تمہاری ہو گئی جن کا جواب نہیں دیا جا سکا ہے. آخری اور چوتھا مرحلہ اس مناظرے کا ہے، آخری سوال ہے. قال الشیخ، بزرگ عالم دین کہتا ہے، فتسعى لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان علمها ان یمسک عنها ولم يطالب امته بها، یہ بتلاؤ کہ کیا اگر یہ بات اللہ کے رسول جانتے تھے تو ان کو اس سلسلے میں خاموشی اختیار کرنا جائز تھا، درست تھا؟ آپ نے اپنی امت کو اس کی کوئی دعوت نہیں دی، اس کی طرف نہیں بلایا. اللہ کے رسول نے خاموشی اختیار کی جس عقیدے کی تم ترویج کر رہے ہیں اس کے بارے میں، کیا اللہ کے رسول کے لیے یہ بات جائز تھی، مناسب تھی؟ فقال ابن ابی دعاد، نام، کہتا ہے کہ ہاں اللہ کے رسول کو علم تھا لیکن آپ نے اس کی طرف لوگوں کو نہیں بلایا، دعوت نہیں دی، آپ کے لیے یہ بات درست اور جائز تھی. اس کے بعد یہ بزرگ عالم دین سوال کرتا ہے کہ جس طریقے سے اللہ کے رسول کے لیے خاموشی اختیار کرنا جائز تھا، کیا ابو بکر کے لیے خاموشی اختیار کرنا جائز تھا؟ عمر، عثمان، علی، یہ سب اللہ کے رسول کے خلفائے راشدین ہیں، کہ جس عقیدے کی تم ترویج کر رہے ہو اس کے بارے میں ان سارے لوگوں کا خاموشی اختیار کرنا کیا درست تھا یا درست نہیں تھا؟ قال ابن ابی دعد، کہتا ہے کہ ہاں ان کے لیے بھی یہ بات درست تھی، خاموشی اختیار کریں جس طریقے سے اللہ کے رسول کے لیے یہ بات درست تھی کہ آپ خاموشی اختیار کریں. اس کے بعد فآرض الشیخ عنہ، بزرگ عالم دین اپنا چہرہ پھیر لیتا ہے اس شخص کی جانب سے، وأقبل على الواثق، اور بادشاہ وقت کی جانب متوجہ ہوتا ہے. قال یا امیر المومنین، اور کہتا ہے بادشاہ وقت سے، قد قدمت القول ان احمد يصبو ويضعف عن المناظرة، کہ میں نے آپ سے شروع میں یہ بات کہی تھی کہ آپ کا جو مناظر ہے یہ بچہ معلوم ہوتا ہے اور مناظرہ کرنے کے لائق نہیں ہے. اس کے بعد سوال کیا حاکم وقت سے، کہا یا امیر المومنین، ان لم يتسع لك من الامساك عن هذه المقالہ، کہ اگر اس عقیدے کے سلسلے میں آپ کا خاموشی اختیار کرنا جائز نہیں ہے اور آپ اسی کی ترویج کر رہے ہیں، لوگوں کو دعوت دے رہے ہیں، مجبور کر رہے ہیں، کسی کی گردن مار دیتے ہیں، کسی کو سزا دیتے ہیں، کسی کو قید خانے میں ڈال دیتے ہیں جو اس کو تسلیم نہیں کرتا، تو آپ کے لیے خاموشی اختیار کرنا جائز نہیں ہے، لیکن یہ بتلائیں کہ اللہ کے رسول کے لیے خاموشی اختیار کرنا جائز تھا اور آپ کے جو خلفائے راشدین ہیں، چار خلیفہ ہیں، ان کے لیے خاموشی اختیار کرنا جائز تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ
اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس سلسلے میں زبان کھولنے کی اجازت نہیں دیتا ہے جس عقیدے کے بارے میں اللہ کے رسول نے زبان نہیں کھولی اور ان کے خلفائے راشدین نے زبان نہیں کھولی، تو آپ اس بدبخت کے کہنے سے لوگوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ لوگ کہیں کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے. حاکم وقت کی سمجھ میں یہ بات آ جاتی ہے کہ اب تک تو ہم اسی غلطی پر رہے ہیں کہ نبی نے اور ان کے خلفاء نے جس کے سلسلے میں خاموشی اختیار کی ہو، تو ہمارا یہ دماغ کیوں خراب ہے کہ سارے لوگوں سے یہ کہلوا رہے ہیں کہ کہو کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے. آئیے حاکم وقت کی سمجھ میں یہ بات آ جاتی ہے. اس کے بعد واسق کہتا ہے نام قضا ہوا ایسا ہی ہونا چاہیے اور آرڈر دیتا ہے قطعو قید الشیخ، اس بزرگ کی بیڑیاں کاٹ دو، چھوڑ دو اس کو. فلما قطعو، تو جب بیڑیاں کاٹ دی گئی، ضرب الشیخ بیدہ الی القید، اس بزرگ نے بیڑیاں زمین پر ہاتھ مار کر بیڑیاں اپنے ہاتھ میں اٹھائی. فقال الواسق لما اخذتو، بادشاہ وقت نے کہا کہ بیڑیاں آپ نے کیوں اٹھا لی ہاتھ میں؟ فقال، اس بزرگ عالم دین نے کہا کہ میرا ارادہ یہ ہے، انی نویت وانا تقدم الی من اوسی الیہ، جب میری موت ہو جائے اور میں مرنے کے بعد جس کو وصیت کر کے جاؤں، میرا ارادہ یہ ہے. کیا وصیت کر کے جاؤں؟ یہ وصیت کر کے جاؤں کہ اَن يَجْعَلَهُ بَيْنِي وَبَيْنَ كَفَنِي، ان بیڑیوں کو میرے جسم اور کفن کے درمیان رکھ دینا، یہ وصیت کر کے میں جانا چاہتا ہوں. کیوں؟ حَتَّى أُخَاصِمَ بِهِ هَذَا الظَّالِمِ عِنْدَ اللَّهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تاکہ میں قیامت کے دن اللہ کے پاس اس ظالم سے بدلہ لے سکوں جس نے مجھے بیڑیوں میں جکڑوایا ہے، اور میں اللہ سے کہوں فاقول یا رب، اے میرے رب، لما قیدنی وروا اہلی، کہ یہ شخص نے مجھے بیڑیوں میں کیوں قید کرایا تھا، میرے گھر والوں کو خوف و ہراس میں کیوں رکھا تھا، اس نے کیوں دھمکایا تھا. ثم بکا وبکا الواسق، یہ عالم دین رونے لگتا ہے زارو قطار، حاکم وقت بھی رونے لگتا ہے. وبکینا، جتنے لوگ مجلس میں ہوتے سارے لوگ رونے لگتے ہیں. اس کے بعد بادشاہ وقت سوال کرتا ہے، گزارش کرتا ہے اس بزرگ عالم دین سے، کیا گزارش کرتا ہے؟ ایجعلہ فی حل وساحت ممن علیہ، کہ اب تک میں نے آپ کی جو بے عزتی کی ہے، جو توہین کی ہے، جو تکلیف پہنچائی ہے، بادشاہ وقت کہتا ہے کہ آپ مجھے معاف فرما دیجئے، معاف کر دیجئے. یہ بزرگ عالم دین کہتا ہے واللہ یا امیر المومنین فقد جعلتک فی حل وساط من اول یوم اکراما لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میں نے پہلے ہی دن سے آپ کو معاف کر دیا ہے. کیوں معاف کر دیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کی خاطر، اس لیے کہ تو اللہ کے رسول کے خاندان کا ایک فرد ہے، اللہ کے رسول کے خاندان سے تیرا اور تیرے آبا و اجداد کا رشتہ اور تعلق ہے، اس لیے میں نے تجھ کو معاف کر دیا ہے. اس کے بعد حاکم وقت کچھ انعام اور اکرام سے اس بزرگ عالم دین کو نوازنا چاہتا ہے کہ جو آپ کی باقی زندگی ہے وہ آسانی سے گزر سکے، کوئی کچھ انعام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں. آئیے بزرگ عالم دین کہتا ہے لا تحل لی ولا حاجت لی بها، کہ جو کچھ آپ دینا چاہتے ہیں میرے لیے وہ چیز جائز نہیں ہے، میری مجھے اس کی حاجت ضرورت بھی نہیں ہے. انا عنها غنی وذو مرۃ صغیر، میں اس سے بے نیاز ہوں اور میں ایک صحیح الجسم انسان ہوں، صحت مند انسان ہوں. صحت مند انسان کہیں بھی کام کر سکتا ہے، مزدوری کر سکتا ہے،
اپنی زندگی گزار سکتا ہے مجھے آپ کے انعام و اکرام کی کوئی حاجت کوئی ضرورت نہیں ہے. بادشاہ وقت کا بیٹا اس کا بیٹے کا بیان ہے مہتدی کا بیان ہے اور یہ مہتدی اس مناظرے کا گواہ ہے یہ موجود تھا کہتا ہے فرجعت عن المقالت کہتا ہے کہ میں نے اپنی بات سے رجوع کر لیا میں بھی اسی عقیدے پر تھا لیکن میں نے اس گمراہ کن عقیدے سے رجوع کر لیا وَعَظُنْ وَأَنَّ الْوَاسِقَ رَجْعَانَهَا مِنْ يَوْمَيْزِنْ اور کہا کہ میرے والد نے واسق نے بھی اسی دن سے اس بات سے رجوع فرما لیا تو اس طریقے سے یہ احمد ابن ابی دواد جو اس عقیدے کی ترویج کر رہا تھا یہ شکست بری طرح سے اس مناظرے میں ہار جاتا ہے شکست کھا جاتا ہے اور اس طریقے سے یہ فتنہ تقریباً ختم ہو جاتا ہے جس فتنے کے پیچھے سینکڑوں علماء دین مفسرین محدثین ائمہ اکرام قتل کر دیے گئے اس بزرگ عالم دین کے مناظرے کے بعد یہ فتنہ اپنے انجام کو پہنچتا ہے اس مناظرے کے سلسلے میں علماء اکرام نے بہت کچھ لکھا ہے بہت سارے میسج پیغام ہو سکتے ہیں وقت کافی ہو چکا ہے بس میں ایک ہلکا سا میسج آپ کو دینا چاہتا ہوں کہ آخر کار انجام اور فتح اور کامیابی حق ہی کو ملتی ہے حق پرستوں ہی کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرتا ہے کتنی ہی مشکلات ہماری زندگی میں آئے پریشانیاں آئے اور پریشانیاں آتی ہیں اور آج ہم جن حالات سے دوچار ہیں جن مشکلات پریشانیوں سے دوچار ہیں ان سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے ان ائمہ دین کی زندگی سے کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اسلام پر استقامت عطا فرمائے انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ سے اسی سلسلے میں گفتگو ہوگی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین